بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین. امید کرتا ہوں آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے اور اچھے سے اپنے ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہوں گے. آج کے دن میں جتنی بھی رول نمبر سلپس ایف بی آر کی طرف سے اناؤنس کی گئی وہ میں نے تقریباً آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. جن ڈسٹرکس کی ابھی تک شیئر نہیں ہوئی وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ جب بھی آئیں گی تو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی. اور آج کا جو ہے رول نمبر سلپ ابھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں یہ ہے پشاور والوں کے لیے. اور پشاور والوں کا جو رول نمبر سلپ آیا ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے اسکریننگ ٹیسٹ فار دا پوسٹ. کوئی بھی پوسٹ ہو جیسے کہ یو ڈی سی کے لیے آج آئی ہوئی ہے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. اسکریننگ ٹیسٹ بھی تقریباً اسی کو کہتے ہیں جو آپ کا ایم سی کیوز لیول کا ٹیسٹ ہوتا ہے. ایم سی کیوز جو کوسچنز ہوتے ہیں آپ نے 100 کوسچن جو آپ کے ہوں گے وہ آپ نے سالو کر کے اسی پیپر کو آپ نے واپس کرنا ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. اور ان کے ٹیسٹ سٹارٹ ہو رہے ہیں 24 نومبر 2021 سے. اور باقی جو ان کی انسٹرکشنز لکھی ہوئی ہیں وہ آپ نے لازمی دیکھنی ہے. تمام کی تقریباً سیم ہوتی ہے. آپ نے سی این آئی سی کارڈ لے کے جانا ہے. اگر آپ کا سی این آئی سی کارڈ گم ہوا ہے یا آپ ابھی آپ بنوا رہے ہیں تو اس کا جو ٹوکن ہوگا وہ آپ نے لازمی لے کے جانا ہے, جو ناظرا کا رجسٹر ٹوکن ہوگا. اور اس کے بعد اوریجنل کال لیٹر جو آپ کو موصول ہوا ہوگا وہ آپ کو بائی پوسٹ موصول ہوتا ہے. جن کو نہیں موصول ہو پاتا وہ اپنے ریجنل آفس سے لے سکتے ہیں. ریجنل آفس سے مراد آپ کا جو قریبی ایف بی آر کا دفتر ہوگا وہاں سے آپ موصول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. باقی جو ریکوائرمنٹس اس کے اوپر دی ہوتی ہیں, جو بھی لیٹر آپ کو موصول ہوتا ہے اس کو دیکھا کریں پہلے, اس کے اوپر کیا کیا چیزیں لکھی ہوئی, کون کون سی چیزیں ہم نے ساتھ لے کے جانی ہیں. COVID-19 کے لیے اسپیشل جو انسٹرکشنز ہوتی ہیں وہ بھی آپ نے پڑھ کے جانی ہوتی ہے. ماسک آپ کے پاس ہونا چاہیے, سوشل ڈسٹینس آپ نے رکھنا ہے. باقی جو جو چیزیں انہوں نے لکھی ہوئی وہ آپ نے جب بھی آپ کو سلپ ملے یا آپ نے دیکھ کے جانی ہے. ڈیلی کی جو بھی اپڈیٹ ہوتی ہے ایف بی آر سے ریلیٹڈ, کوئی بھی سلپ آتی ہے تو میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہتا ہوں. اور ٹیسٹ کی پریپریشن کے لیے آپ کے لیے جو بھی میٹیریل مناسب ہوتا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اور جو کوئی پیپر مجھے مل جاتا ہے کہیں نہ کہیں سے تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا ہوں. کچھ کوسچنز دوست ہمارے ساتھ واٹس ایپ گروپ میں بھی شیئر کرتے ہیں, وہ کوسچنز بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. تو آپ نے جب بھی ٹیسٹ کی تیاری کرنی ہو آپ ہمارے چینل پر انشاءاللہ وزٹ کر سکتے ہیں. آپ کو بہتر سے بہتر ویڈیوز فراہم کی جائیں گی. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے اپنوں کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.